السلام علیکم وسلم آج کا ہمارا یہ بلاگ ہے مسجد کوفہ کے بارے میں مسجد کوفہ کا ہم لوگ آپ کو مکمل زیارت کرائیں گے اس کے بعد جناب نسام عمار حضرت علی علیہ السلام گھر حضرت حضرتی بنت عدی علیہ السلام اور مسجد کوفہ کے وہ مقام جو انبیاء کرام مسلم سے مشہور ہیں اس مقام پہ کون کون سی نماز پڑھی جاتی ہے وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے اور کتنی کتنی نماز پڑھی جاتی ہے وہ بھی بتائیں گے یہ ویڈیو جو ہم نے بنائی ہے یہ ہم نے مفات جنان، زاد سفر اور شیئر ٹول کٹس ایپ میں جو روایات موجود ہیں وہاں سے ہم نے بنائی ہے آئے آپ ہم ویڈیو شروع کرتے ہیں حضرت میسم میں تمار حضرت علی علیہ السلام کے خاص اصحابیوں میں سے تھے وہ برے سہر علم و فضل تھے کوفے میں حضرت علی علیہ السلام سے محبت کے جن میں شہید کر دی گئے میسا کیبلہ بنی اسد کی ایک عورت کے غلام تھے حضرت علی علیہ السلام نے خرید کا رضاعت کیا اور سالم کے بجے میسم نام کا حضرت علی علیہ السلام نے ان کو محبت اہل پیت میں شہادت کی خبر دی اور اس درخت کی نشانی بھی دی جس پر میسم کو سولی دی جانی تھی میسم اس درخت کو بقیدگی سے پانی دیتے رہتے اور وہاں نماز ادا کرتے اور اس وقت تک اس کی شاد رہنے کی دعا کرتے تھے جب تک یہ پیش گوئی پوری ہو جانے کا وقت نہ ہو گیا بہت علی یہی وہ مقام جہاں پہ مولا علی علیہ السلام کو غسل دیا گیا तु सियात को

یہ قومہ حضرت علی علیہ السلام کے زمانے کا کن جسے آج بھی لوگ پانی حاصل کیا جاتا ہے چودہ سو سال سے اس کنویں سے لوگ پانی نکالے جا رہے ہیں لیکن آج تک اس میں کمی نہیں دیکھنے میں آئی <سلام> یہ زیارت حضرت ختیجہ بنت امیر المومنین کوفہ میں مسجد کوفہ کے سامنے یہ روزہ ہے یہ ہے حضرت ختیجہ صغرہ بنت امیر المومنین حضرت علی ابن طالب علیہ السلام یہ مسجد کوفہ بہر ان کی جو مسجد کوفہ سے بہر یہ ذریع ہے بالکل مسجد کوفہ کے مین گیٹ کے سامنے یہ ذریع موجود ہے جی دوستو اس وقت ہم لوگ موجود ہیں مسجد کوفہ مسجد کوفہ کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور اس کے بہت سے مقامات ہیں ہم آپ کو ایک ایک اور سب مقامات کی زیادت بھی کرائیں گے اور فضیلت بتائیں گے یہ مقام مقام خزیر علیہ السلام ہے یہاں پہ دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے اور اس کے بہت زیادہ فضیلت ہے اس ستون کے ساتھ دوسرا ستون ہے حضرت ابرحیم علیہ السلام کے نام سے یہاں یہ پہ چار رکعت نماز پڑھی جاتی ہے جس میں سے دو رکع حمد وسول اخلاق کے ساتھ اور دو رکع سوت حمد وسول قدر کے ساتھ بجا لائیں اور نماز کے بعد تسبیح فاطمت اور زہرا پڑھیں یہ مقام مسجد کے چبوترے کا نام ہے جس پر بیٹھ کر امیر المومنین فیصلہ کیا کرتے اس کے قریب ایک چھوٹا سا ستون بھی ہے اس پر ایک آیات کریمہ بھی لکھی ہوئی ہے یہی وہ مقام ہے جہاں مولا علی علیہ السلام بیٹھ کر فیصلے کیا کرتے اب ہم آپ کو بیت الطش کی طرف لے کے جاتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ امیر المومنین علی علیہ السلام سے موجزہ زہر ہوا جو ایک کنواری لڑکی کے بارے میں تھا ہم اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی وہ لنک دے دیں گے اس ویڈیو کا مکمل واقعہ تفصیلی ہے وہ بھی واقعہ سننے یا آئی کارڈ میں پین ہوگا آپ وہاں سے بھی یہ واقعہ مکمل تفصیل سن سکتے ہیں یہ حضرت علی علیہ السلام اور حضرت امام حسن علیہ السلام کا مقام ہے یہ وہی جگہ جہاں اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو توبہ کی توفیق کا نائت فرمائی اس مقام پر قبلہ رخ ہو کر دعا پڑھیں جو مفادی الجنان میں موجود ہے حدیث میں آیا ہے کہ پانچواں ستون حضرت جبریل علیہ السلام کا مقام نماز ہے جب کہ سابقہ روایت بتاتی ہے کہ یہ مقام حضرت امام حسن علیہ السلام کا ہے مختصر یہ کہ ان روایہ سے جو کچھ زہر ہوتا ہے وہ یہ کہ ساتواں اور پانچواں ستون کی جگہ اس مسجد کے دوسرے مقام سے افضل ہے ابن توس نے فرمایا پانچواں ستون کے قریب دو رخت نماز حمد کے بعد جس صورت کے ساتھ چاہیں پڑھیں اور نماز کا سلام کرنے کے بعد جب تصویر سے فتح تزارہ پڑھ لیں تو مفاتح جنان میں ایک زیارت موجود ہے وہ بھی لازمی پڑھیں قام کو مقام میراج بھی کہا گیا ہے اور یہ اس لحاظ سے ہے کہ شعب میرا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خدا مطالعہ علم سے اجازت مانگی اور اس مقام پر اترے اور دو رکعات نماز پڑھی مسجد کے واسطے میں دو رکعات نماز بجا لئے اس کے پہلے رکعات میں صورت حمد کے بعد صورت توحید اور دوسری رکعات میں صورت حمد کے بعد صورت کافرین کی تلاوت فرمائی نماز کا سلام کہنے کے بعد تصویر پڑی پھر دعا جو مفاتی الجنان میں موجود ہے شیعہ ٹول کے ایپ میں بھی موجود ہیں مسجد کوفا کے امال وہاں سے بھی آپ وہ کر سکتے ہیں امال یہ مقام امام زین العابدین ہے اس ستون سے پانچ ہاتھ دور ہو کر نماز ادا کریں کیونکہ اصل مقام اتنے ہی فاصلے پر واقع بہرحال اس مقام پہ دو رکعت نماز حمد کے بعد جس صورت سے چاہیں بجا لیں سلام کے بعد تصویر فاتم فاطمہ تزارہ اور دعا وہ جو کتاب مفاد الجنا ایشیا ٹول کیٹس میں موجود ہے اسے لازمی پڑھیں یہ مقام حضرت نُ علیہ السلام ہے یہاں چار رکعت نماز پڑھیں نماز میں حمد کے وجود چاہیں پڑھیں نماز کے بعد دسویں حضرت فاطمت الزہرہ پڑھیں اور وہی جو دعائیں وہاں پہ لکھی ہوئی تھیں یا کتاب مفاد ٹول ٹولس میں وہ دعا بھی لازمی پڑھیں ان سب مقام پر نماز پڑھنے کے بعد ہم آپ کو مقام میرا المنین پر لے کر جاتے ہیں جہاں پہ مولا میرا مومنین کو ضربت لگی یہاں دو رکعت نماز پڑھیں نماز کے بعد تسویں حضبی فاطمۃ الظہرا پڑھیں

सर तेज़ ज़रे त मसूफाई भोला वेर पीर अली ई सार तेज़रबसूफारी

ایک روایات میں آئے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے ایک صحابی سے پوچھا کیا صبح تم کام پر نہیں جاؤ گے کہ تمہارا گزر مسجد کوفہ سے ہو اس نے عرض کیا ہاں مجھے جاننا ہے تو تب نے فرمایا تو مسجد کوفہ میں چار اکاط نماز بجا لاؤ اور پھر یہ دعا پر جو کتاب مفات الجنان میں موجود ہے یا شیعہ ٹول کٹس میں بھی موجود ہے اب ہم آپ کو اس مقام کی زیارت کرائیں گے جہاں امیر المومنین ایک رات میں ہزار رکعت نماز ادا کیا کرتے تھے مقام امیر المومنین علی علیہ السلام کون ہے میں نبی نیوام ہزار ہزار رقات نماز تیری کتاب ایک ساکر ایک نسل دو ای مقام تے پڑھنا مسجد کوفہ دے اندر نافلہ نماز مقام امام علی علیہ السلام خالی دکھانا ہے مقامی نماز ناخلا پڑے اپنو سلوان حضرت امام حسین علیہ السلام مدینہ سے نکل کر مکہ تشریف لے اور مکہ میں ہی قیمتی کے بڑی تعداد میں اہل قویوں کے خط وصول ہونا شروع ہو گئے اور ان خطوط میں امام علی مقام کو کوفہ آنے کی دعوت دی گئی اہل قوپیوں کے خطوط کی تعداد کئی ہزار تھی تو امام مسجد حرام میں روکر مقام کے مکن کھڑے ہوئے اور دو نماز ادا کی خدا مطالعہ خیر طلب کی اس کے بعد حضرت مسلم بن عقیل کو بلایا اور خطوں کو جواب تحریر فرمایا ان کے کی حوالے کیا اور انہیں کو پر جانے کا حکم فرمایا جناب مسلم بن عقیل امام حسین علیہ السلام کے خط کے ساتھ کوفے میں جناب مختیار کے گھر پہنچے اس خط میں امام حسین علیہ السلام نے جناب مسلم کو اپنا بھائی قرار دیا جس وقت کوفیوں کو جناب مسلم کی آنے کی خبر ملی تو اٹھانہ ہزار افراد نے آ کر جناب مسلم کے ہاتھ بجیت کی اور جب جناب مسلم کو ان کی باتوں ہو گیا تو آپ حسین کو خاتم لکھ کر اٹھارہ ہزار ہاں. اہل کوفیوں نے آپ کے نام پر ہمارے ہاتھ پر بت کر لیا تھا خاتم ملتے ہی آپ کوفی کے لیے روانہ ہو جائیں ایک وقت باقی ہم نے بیان کہ اگر آپ مکمل دیکھنا چاہتے ہیں تو شہادت حضر مسلم بن نقیل کی بلا مولانا آسان راجیش خان جس کے لنک ہم ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دے دیں گے اور سکرین میں بی بھی اور آئی کارڈ میں آپ وہاں سے جناب مسلم بن عقیل مکمل شہادت کا قصہ سن سکتے ہیں یہ ہے جنا مسلم بن عقیل کے اندر کے ذریعہ کا منظر ہے حضرت مختار سخفی کی ولادت دس ہجری کو طائف میں ہوئی آپ کے والد کا نام ابو عبید سخفی تھا جو لشکر اسلام کے سلار تھے اور ایرانیوں کے ساتھ ہونے والی جنگ میں ہاتھیوں کے پیروں کے نیچے آ کر اس دنیا سے چلے گئے حضرت مختار سخی معان عالم محمد مرسی تھے جب حضرت مسلم بن عقیل امام حسین علیہ السلام کے سفیر کی اچھا سے کو آئے تو آپ کے گھر میں قیام کیا کی بے وفائی کی وجہ سے حضر مسلم بن عقیل کی شہادت واقع ہو چکی ابن واقعی مختار کو قید کر لیا اس عرصے میں واقع کربلا رونما ہوا واقع کربلا کے بعد امیر مختار نے قسم کھائی کہ قاتلان امام حسین علیہ السلام سے ضرور بدلہ لوں گا رہائی کے بعد مختار نے حضرت محمد حنفی المومنین سے خون حسین علیہ السلام کے انتقام کی اجازت لی جو امام زین العابدین علیہ السلام کی جانب سے نمائندے تھے مختار سخفی نے حضرت امام حسین علیہ السلام خون کے بدلہ سب سے ظالموں سے چن چن کر لیا آخر پھر سے کوفیوں کی بے وفائی ہو چکی تھی آخر چودہ رمضان کو امیرہ مختیار مختار شہید ہو گئے ان کا روزہ بھی مسجد کوفہ جناب مسلم بن عقیل کے روزے کے بالکل برابر میں ان کی مزار ہے عربی میں لکھا ہوا ہے ایک مزار حانی ابن حضرت حانی ابن کوفہ کے رہنے والے تھے اب شیعہ نے کوفہ رہائی تھی اور شدہ خدا کے صاحب حضرت علی علیہ السلام کے ہمراہ جنگ جمل اور جنگ سفین میں شرکت کی تھی اب زیارت نامہ سنتے ہیں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والامين والاسر والغساش اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله ما شاء الله آپ نے زیارت نامہ سنا ہوگا یہ سامنے ذریعے جناب ابن کی اب ہم آپ کو جناب حانی ابن عروا کی جو تاریخ ہے وہ بتاتے ہیں کے بزرگان میں ان کا شمار ہوتا تھا کہتے ہیں کہ جب شہر کو گھوڑے پر سوار ہو کر چلتے تھے تو چار سو پوش کھوڑوں کے سوار ان کے اطاعت میں چلتے حضرت مسلم بن نقی جب امام حسین علیہ السلام کی جانب سے کوفہ کے لئے سفیر مقرر ہوئے تو کوفہ آئے اور حضرت مختیار سخفی کے گھاٹ ٹھہرے کچھ عرصے بعد حالات کے پیش نظر حضرت حانی ابن عربہ نے انہیں اپنے گھر میں رکھا حاکم کوفہ ابن زیاد نے حضرت حانی ابن عربہ کو گرفتار کیا اور جناب مسلم بن عقیل کو حوالہ کرنے کو کہا تو حانی ابن عربہ نے اپنے مہمان کو ابن زیاد کے سامنے پیش کرنے سے انکار کر دیا ابن زیاد نے اپنی ہانی کا سر پھاڑ دیا اور انہیں قید کرنے کا حکم دیا حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کے بعد حضرت ہانی ابن عروق کو بھی شہید کر دیا گیا آپ کے بیٹے یایا بن ہانی نے کربلا میں روز آشو شہادت پائی جناب ہانی ابن عروق کی مزار بھی مسجد کوفہ میں موجود ہے <applause> Boa noite, senhor.